کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں آج ہم بات کریں گے ایک اہم واقعہ کسی شخصیت کا نہیں کریں گے سب سے پہلی بات یہ کہ آپ کے پی کے میں ایک پولیس کے سنٹر کے اوپر حملہ ہوا ہے دوسرا جو ہے لاہور اور اسلام آباد میں ایک مخصوص سیاسی جماعت جو ہے اس کا جناب تھا اکسا مار جکسا مار کی وجہ سے خاصی ٹینشن تھی جس کی وجہ سے حکومتی اداروں نے دونوں شہروں کو بند کر رکھا تھا یعنی کہ وفاقی دارالحکومت کو بھی بند تھا اور جناب صوبائی دارالحکومت ہے اس کو بھی بند تھا پولیس اور رینجر کے دستے جو ہے وہ تعینات تھے اسلام آباد کے بھی داخلی اور خارجی جو رستے تھے ان کے اوپر کنٹینر لگا کر ان کو بند کیا گیا تھا اور راول پنڈی اور اسلام آباد کے جو, جو جڑواں شہر ہیں ان کی موبائل سروس جو ہے وہ بند تھی موبائل سروس اور ساتھ ساتھ انٹرنیٹ سروس جو ہے اس کو بھی بند کر دیا گیا تھا اور غیر مہینہ مدت کے کی لیے بند کیا گیا تھا اور یہ آرڈر جو ہے یہ محسن وزار, وزار وزیر داخلہ جو ہے انہوں نے جاری کیا تھا اسی طرح لاہور میں جو ہے کیونکہ جس تنظیم ادبی تنظیم نے یہ مارچ کرنا تھا اس کا ہیڈ اپنا آفس جو ہے وہ ہے اپنا لاہور میں تو لاہور سے انہوں نے کرنا تھا تو اس وجہ سے حکومت نے کیا کیا کہ, کہ لاہور کے جو داخلی اور خارجی رستے تھے وہ بھی بند کیے گئے تھے اور پولیس اور رینجر کے دستے جو ہے وہ تعینات کیے گئے تھے غیر مصدقہ اطلاق کے مطابق کچھ جماعت کے جو ہیں لوگ پولیس کی خارنگ سے شہید اور زخمی بھی ہوئے ہیں لیکن آزاد ذرائع نے ابھی تک فی الحال یا گورنمنٹ کے ذرائع جو ہیں انہوں نے تصدیق نہیں کی ہے کہ جناب کتنے کے بندے جو ہیں وہ جناب اس میں شہید ہیں یا زخمی ہیں اور تیسرا جو اہم واقعہ واقع ہے وہ یہ واقعہ جناب کے پاکستان کے پاکستان پنجاب اور دنیا کا بھی ہے کہ مشہور معروف شہر ہے چناب نگا جس کا صاحب کا نام روہ تھا اس کا ہے مین بازار جسے گول بازار کہا جاتا ہے گول بازار کے بالکل اہم وست میں ایک ہے جماعت احمدیہ جو قادیانی گروپ ہے ان کی عبادت گاہ ہے جسے بیت مہدی کہا جاتا ہے بیت مہدی کے اوپر جناب ایک دہشت گردوں کا حملہ ہوا ہے اور حملے کے نتیجے میں جو ہے کچھ لوگ جو ہے ان کی زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں اور دہشت گرد ایک دہشت گرد کے مارے جانے کی بھی اطلاعات ہیں آئیے سب سے پہلے یہ ویڈیو دیکھتے ہیں اور ویڈیو کے اوپر ہم پاتے آپ نے یہ ویڈیو دیکھی اور ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ ایک شخص جو ہے وہ بڑا آرام سے چل کر آ رہا ہے اور چل کر آتے ہوئے جو ہے وہ آتا ہے اور آنے کے بعد جو ہے وہ جو گیٹ پر متعین سیکورٹی سٹاف ہے رضاکار جو ہے ان کے اوپر فائرنگ شروع کر دیتے اب مزید کی بات ہے کہ جو گیٹ پر متعین سیکورٹی سٹاف کر رہے ہیں وہ بھی کوئی دیکھیں گے ویڈیو میں تو یہ بالکل جناب یہ ٹرینڈ اور جناب کیا کہتے ہیں تربیت جستا لگتے ہیں کہ جو بھی فائرنگ آتی ہے وہ لیٹ جاتے ہیں لیٹنے کے بعد جناب سب سے پہلے دیکھیں کہ ایک بندہ جو ہے وہ جناب جو الیکٹرک پول ہے اس کی ناپ ہار لیتے ہیں جبکہ دوسرا بندہ تین بندے ہیں اور تین بندے میں ایک تو بندہ فوری طور کے اوپر جو گیٹ ہے وہ اندر پھاگ جاتے ہیں اب یہ آٹ لیتا ہے جو دوسرا ہے اس کو فائر لگتا ہے وہ گر جاتا ہے گر جانے کے بعد یہ آرام سے آتا ہے فائرنگ شروع کرتا ہے فائرنگ شروع کرنے کے بعد جو ہے یہ جو دوسرا بندہ ہے وہ بھی جناب آرام سے جناب موقع ملتا ہے اس کو تو وہ بھی پھاگ کر چلا جاتا ہے اور یہ بندہ ہے جناب جو دہشت گرد ہے یہ آتا ہے گیٹ کے اوپر بیٹھے وہ شاید کچھ سنیپر یا کوئی خاص آتشینی اصلاح تھا جس کے اوپر فیر لگتا ہے جو سیدھا اس کے سینے میں لگتا ہے اور اس کے بعد یہ تھکتا ہے اور گر جاتے لیکن سوال یہ ہے جب پولیس فوری طور کے اوپر پولیس جو ہے وہ ایس ایچ او جناب ہیں تھانہ چراب نگر وہ پہنچ جاتے ہیں اور اس کے بعد جناب جو ہے ڈی سی اور ڈی پی او صاحب ہیں وہ بھی پہنچ جاتے ہیں اور یہ دیکھیں ویڈیو کے کس طرح سے وہ آ رہے ہیں اور وہ یہ دکھا رہے ہیں سارا کچھ کر رہے ہیں لیکن اہم سوال جو ہے وہ یہ ہے کیا آپ یہ ویڈیو میں دیکھیں تو یہاں پہ ڈیوٹی پر متعین صرف تین بندے ہیں جو زخمی ہوتے ہیں لیکن ہوتا کیا ہے لیکن جب یہ تین بندے زخمی ہیں کیونکہ ڈیوٹی پر بھی موجود ہی تین بنے لیکن اس کے باوجود جناب ایک اور چیز ہے اپنے یہ ویڈیو دیکھیں روبا میں مسجد مہدی گول بزار میں اس پر نے حملہ بھی کیا اور ہمارے پانچ چھ لوگ زخمی ہیں وہاں دو بہت زیادہ زخمی ہیں آپریشن وغیرہ بھی ہو رہا تھا پھر بات کرتے ہیں جی ناظرین آپ نے یہ ویڈیو دیکھی اور اس ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ مردہ مسرور احمد جو کہ جماعت کا سربراہ ہے یہ لندن میں بیٹھ کر کہہ رہا ہے کہ جی اپنے جو خطبہ کا خطاب ہے جو جمعہ کا جو جناب یہ دیتا ہے خطاب کرتا ہے سرمنی جناب ہے فرائیڈے سرمنی اس میں یہ کیا کہہ رہا ہے کہ نا پانچ سے چھ بندے ہمارے زخمی ہیں اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ ایک پولیس اور رینجرز دوسرے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ایجنسیز ہیں وہ مصروف ہیں اسلام آباد اور لاہور میں اور مزے کی بات یہ ہے کہ چند دن پہلے جو ہے اسی جناب مذہبی تنظیم جو ہے اس کا ڈسکا میں اور چک پیورو میں بھی نا بن جماعت احمد کے ساتھ جو ہے وہ جھگڑا ہوا تھا جس کے اوپر جناب انہوں نے حملہ شملہ بھی کیا تھا تو جو جماعت ہے مذہبی جماعت وہ تو بڑی مصروف ہو مصروف ہے اپنے ہی جناب اس میں تو یہ لوگ کون ہیں جو حملہ کرتے ہیں آپ ویڈیو میں دوبارہ بشاگر آپ دیکھنا چاہیں تو بالکل یہ نیچے دیکھیں کہ دہشت گرد جو ہے وہ بڑے آرام سے آ رہا ہے آرام سے آنے کے بعد جو ہے بالکل فائرنگ کرتا ہے اور اس فائرنگ کے نتیجے میں کسی بندے کو ڈائریکٹلی وہ فائر بھی ہٹ نہیں کرتا ہے یہ عجیب دہشت گرد ہے اور مزے کی بات یہ کہ جب یہ دہشت گرد پکڑے گئے تو پکڑے جانے کے بعد پکڑا تو نہیں گیا خیر جب مر گئے کیونکہ اس کو ہلاک ہو گیا ہلاک ہونے کے بعد جناب اس کے اس کے پاس بیگ بھی ہے اور بیگ کے جب اس کی تلاشی لی گئی تو اس کے پاس دو پسٹل برامد ہوئے ہیں اور ایک شناختی کارڈ برامد ہوئے شناختی کارڈ کے اوپر یہ بندے کا جو ایڈریس ہے آردی وہ لکھا ہوا ہے جی گھوڑے شاہ سکیم گوڑے شاہ سکیم لاہور پر جام پور ضلع جامپور شہر کا رہنے والا ہے اور جب تک اس کی جو ہے عمر کا اندازہ تو کچھ لوگوں نے کہا جی ستر سال لیکن عمر جو ہے جس کی یہ عمر ہے وہ تھرٹی سیون ایئر اور تھرٹی سال کا بندہ ہے اور یہ یعنی کہ بڑا آرام سے آ رہا ہے یعنی کہ اس بندے کو پراپر جو ہے وہ بتایا گیا تھا کہ آپ جائیں گے روہ کے اندر بیت مہدی کے اوپر آپ حملہ کریں گے لیکن حملے کے اندر جو ہے وہ کیا ہوگا کہ وہاں پہ آپ کے اوپر جو ہے وہ کوئی جو ہے کیا کہتے ہیں کہ رد عمل نہیں آئے گا کیونکہ یہ بالکل آرام سے آتے ہیں کیونکہ اب آپ دیکھیں گے کہ جو خود کچھ حملہ آور ہوتے ہیں سوسائڈ بمبار ہوتے ہیں وہ تک زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ بیس پچی سال کی عمر سے ہوتے ہیں اس سے زیادہ بھی نہیں جنریشن ہوتی ہے اور دوسری اہم بات ہے کہ ان کی فل داڑھی ہوتی ہیں وہ پراپر آتے ہیں خود کچھ دھماکے ہوتے ہیں یا ان کے پاس گرنیڈس ہوتے ہیں کچھ بھی ہوتے ہیں لیکن اس بندے کے پاس نہ کوئی گرنیٹ ہیں نہ کوئی بم ہیں دستی نہ ہینڈ گرنیٹ نہیں سکے برامت ہوئے ہیں نہ ہی کوئی اس کے پاس خود کوئی جیکٹ جائے وہ برامت ہوئی ہے اور داڑی بھی جو ہے اس کی کٹی ہوئی ہے اور بالکل جناب کیا کہتے ہیں کہ یہ سنتیس چالیس سال کو عمر ہے کیونکہ شناسی کارڈ کے مطلق دیئے ہے لیکن غیر مصدقہ جو میرے پاس ابھی تک اطلاعات آئیں اس کے مطابق کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ ستر سال ہے لیکن اس کی چال ڈال دیکھیں تو چال ڈال سے یہ ستر سال کا نہیں لگتا یہ بالکل جناب ہے یہ چالیس پنچ پچاس یعنی کہ سال کا لگتا ہے یعنی کہ سینتیس جو آ رہی ہے تو وہ بھی تقریباً ٹھیک ہی آتی ہے یہ بندہ چالیس پینتالیس سال کے قریب ہی لگتا ہے اب ہوتا کیا ہے اب یہ بندہ بڑے آرام سے آ رہا ہے آرام ہونے کے بعد جو گیٹ پہ متعین ہے سیکورٹی ان کو اوپر فائرنگ کرتے ہیں اگر اس نے کوئی دہشت گردی کاروائی کرنی ہوتی تو یہ بالکل آرام سے آتا ہے آرام کے بعد جناب کیا کہتے ہیں جس نے بیگ شیگ لے کر آیا اگر آنا بھی اس نے تھا تو کم از کم جناب وہ یا تو مکمل اسلامی کُلمی آتا جس دہشت گرد آپ آتے ہیں فل داڑھی میں اور سرسا میں یا ایک دوسرا دوسرا طریقہ کار تھا اور وہ دوسرا طریقہ کار یہ تھا کہ یہ بندہ داڑھی شاعری بنوا کر مکمل اس گیٹا میں آتا ہے دیکھنے والا کو پیس محسوس ہوتا ہے کہ یہ بندہ بھی کوئی مر رہی ہے کادیانی یا لاہوری کسی بھی گروپ سے ہو لیکن کم سے کم یہ تو پتہ چلتا ہے کہ اس کا نام مرزا غلام احمد کادیانی کے فالور سے ہی تعلق ہے اس کی داڑھی بھی بتاتی ہے کہ یہ نہ تو نہ تو اہل حدیث ہے نہ دیوبندی ہے اور نہ ہی ان آپ کو چھا رہے عام یعنی کہ کوئی مذہبی بندہ بھی نہیں ہے اور یہ بڑے آرام سے آتا ہے اس کے پاس بیک بھی ہے اور بیک کے کی اوپر کیا اس ہے شاید اس میں موبائل وغیرہ بھی برامت ہوں گے پولیس لیکن ابھی تک تو یہ نہ کوئی غیر مسدقہ یا مستق مصدقہ اطلاع پولیس لیت نہیں ہے کہ اس کا وہ برامد ہوئے ہے یہ بڑے آرام سے آتا ہے اور مزے کی بات یہ ہے کہ نا آپ جب پولیس اور جو دوسرے قانون نفذ کرنے والے ادارے ہیں وہ اور مصروف ہیں جماعت جو ہے وہ بھی جماعتیں جی ہیں وہ بھی اہم طور پر وہ مصروف ہیں جو دوسرے ہیں وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں جتنی بھی اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ بھی اس چیز کو اگنور کر رہی ہیں کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے اس ٹائم اینڈ ٹائم کے اوپر حملہ ہو جاتا ہے اور حملہ ہونے کے بعد جو جماعت احمدیہ کے ترجمان ہیں نا محمود صاحب محمود صاحب بھی نا آپ یہ اور سیکورٹی کا بندوبست کرتے ہیں اور سارا کچھ کہتے ہیں لیکن اس اہم بات ہے کہ نا جو حملہ ہوتا ہے حملہ کے ہونے کے دوران شک دم ہی یہ نا کیا کہتے ہیں کہ ہلرٹ ہائی الرٹ سے کھوٹی ہے کیسے موقع پر پہنچ جاتا ہے ڈی پی او ڈی سی صاحب بھی موقع کے اوپر پہنچ جاتے ہیں اور باقی جناب جہاں جہاں تک رہی جناب طبی خدمات کا تو جناب ایک طرف جب بہت محدید ہے روڈ ہے روڈ کے کراس ہی نا ان کی فضل عمر ہاسپیٹل ہے ساتھ جناب تہر جناب ہارٹ انسٹیٹیوٹ ہے اور ہارٹ انسٹیٹیوٹ اچھا خاطر انسٹیٹیوٹ ہے تہر جو پر ساری فضل عمر ہاسپیٹل اس میں بھی اچھے خاطر ڈاکٹر ہیں تو یہ ان کو وہاں پہ, پہ, پہ پہنچا دیا جاتا ہے میڈیکل بھی کوئی مسئلہ بھی نہیں ہے لیکن اہم سوال یہ ہے کہ ان اس موقع کے اوپر جب کہ پہلے بھی احمدیت جو ہے جماعت احمدیہ جو جو ہے اس جو دوسرے پنجاب وغیرہ میں بھی کے اوپر فیصلہ بات میں جب حملہ ہو رہا ہے تو این اس دن ہی کے اوپر اور اس ٹائم ہی کے اوپر جب کہ نماز جمعہ کا ٹائم ہے خود میں رہی بھی اس وقت اپنی جناب جمعے کی عدد کر ادا ہیں اس وقت حملہ ہونا جی مانی چان خورد کہ کی کیا میں نے سوال یہ ہے کہ کیا جماعت احمدیہ جو ہے جن خاص طور پر جن لوگوں نے اس کے اوپر کلیم کیے اور بڑے اعلان اور شران کیے ہیں تو حالانکہ کس بات سے آپ کیا کرتے ہیں کہ جب وہ گورنمنٹ نے یا کیا کہتے ہیں اور نے کیا جماعت جو مذہبی جماعت ہے انہوں نے حملہ کیا تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ بھی نہیں ہوتا ہے کہ اگر کوئی بھی اگر دہشت گرد ہو تو یہ کوئی دہشت گرد حملہ نہیں لگتا ہے یہ بالکل کیا کہتے ہیں کہ آپ یہ ایک فرینڈلی فائر جس طرح کہتے تھے یہ کوئی سوچا سوچا منصوبہ لگتا ہے جس میں آپ جماعت نہیں ہے لیکن اندر سے بھی کچھ لوگ ہیں وہ ملوث لگتے ہیں مجھے کیونکہ ایک دہشت گرد ہے وہ پراپر یعنی کہ اس کی اتنی تو رہی ہے کہ اس کو آرام سے بتایا گیا کہ آپ نے آنا ہے آنے کے اوپر آپ نے بس خالی فائرنگ کرنی ہے اور فائرنگ کرنے کے بعد چلا جانا ہے اب وہ فائر بھی کرتے ہیں فائر کرنے کے بعد دوسری طرح سے بیٹھا ہے سیکورٹی والے کار وہ اس کو ٹریک ہٹ کر دیتے ہیں تو سوال یہ ہے کہ یہ کوئی دہشت گرد حملہ بھی نہیں ہے تو پھر یہ کون لوگ ہیں جو کریں گے کیونکہ اس کے بعد آپ یہ ویڈیو ہے آپ کے مردہ مسرور صاحب ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں وہ مردہ مسرور صاحب جو ہے میں یہ تو نہیں کہتا ہوں کہ جماعت کے اوپر الزام لگا رہا ہوں کہ نام لیکن کسی بندے نے تو رپورٹ دی ہے تو جماعت کو بھی اس بات کے اوپر سوچنا چاہیے کہ آخر کون بندہ ہے جو اس حملے کے اوپر جو ہے وہ مفاد اٹھائے گا کہ جب مرزا مسرور تو نہیں کھول بیٹھا تھا اس کا جس بندے نے مرزا مسرور کو رپورٹ دیا رپورٹ میں انہوں نے بولا جی ہمارے پانچ سے چھ بندے زخمی ہیں جبکہ ڈیوٹی پر موجود ہیں سی سی ٹی وی میں تو تین بندے آتے ہیں تو دو بندے دو یا تین جو دوسرے دو زخمی ہوئے ہیں وہ کہاں سے زخمی ہیں تو یہ بات بھی اس بات پہ سوچنا ہے اور اس کے اوپر نا بالکل خیال ہے کہ جو ہے پولیس نظابی سے بھی دیکھی کس بات سے حملہ بھی ہوا اور یہ حملہ بھی کوئی اتنا بھی نہیں یہ پلانٹیڈ ایک حملہ لگتا ہے جس میں دونوں گروہ جو ہیں حملہ آور اور مقتول پارٹی جو ہے وہ دونوں جناب ہیں وہ ملوث ہیں کیونکہ ایک بندہ جو ہے وہ خالی پسٹل سے اوپر دہشت گرد ہے ٹیرورسٹ ہوں اور یہ پہلا ٹیررسٹ ہے جو کہ نا کیا کہتے ہیں کہ جو پسٹل سے آتا ہے حملہ کرنے کے لیے اور اس کو تو یہ بندہ ہے جس کو پتا ہے کہ نا میں کسی بندے کو قتل کرنے کے جا رہے ہوں اس کے پاس کچھ نہیں ہے یعنی کہ یہ اس کو یہ بھی معلوم ہے کہ آگے سے پوچھ نہیں ہے اور آیا بھی دہشت گرد حملے کے لیے جس کے پاس سے نہ نا کوئی نہ خود کو جیکٹ برآمد ہوئی ہے نہ کوئی ہے اور مزے کی بات ہے کہ وہ بڑا آرام سے ٹہل کرا رہا ہے لیکن سوال یہ ہے کہ اس مفاد سے اس جو ہے کس بندے نے مفاد اٹھائے اس بندے کو بھی دیکھا جائے گا کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے اور یہ بڑا الزام ہے جماعت جی احمدیہ کے اوپر بھی کہ یہ لوگ خود جو ہے ایسی کروائیاں کرواتے ہیں اور کروائیاں کروانے کے بعد جو ہے اس سے اچھا خاصا مفاد اٹھاتے ہیں اور اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے کہ ابھی جو جو حملہ ہوا ہے اور حملہ ہونے کے بعد جو ہے ابھی بھی جناب اس چیز کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے کہ جی فلاں ہوا ہے یہ ہوا ہے حالانکہ حقیقت میں کچھ بھی نہیں ہوئے اگر کسی نے دھماکہ کرنا بھی تھا تو اتنا بڑا کوئی بھی نہیں تھا اگر جانا بھی تھا تو بالکل جماعت یا اس علاقے سے بالکل جہاں سے یہ حملہ ہوا ہے اس حملے کے نام بالکل جو ہے وہ دوسری طرف جو ہے وہ خاص الخاص جو ہے ان کا جو ہے عطا خاص بھی ہے وہاں پہ بھی جا سکتا تھا اور کیا کہتے ہیں کہ وہاں پہ حملہ کیا جا سکتا کہ یہ بالکل یہ بیرون حملے بھی یہ سوچی سمجھی سازش ہے امید ہے کہ جو پاکستان کے جائیں تفتیشی ادارے وہ اصل بات پر پہنچیں گے یہ نہ ہو کہ ڈاکٹر مہدی کی طرح نہ مسلمانوں کو بدنام کیا جائے وہ فارق مخالف کے اوپر الزام لگاتا جائے اور بعد میں پتہ چلے کہ یہ گھر کے لوگ ہیں اور ذاتی شخیانہ نکلے